دوسری جانب خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں. تحصیل ہیڈ کوارٹر ساہیوال میں تجاوزات کا جن بے قابو ہو گیا, جس سے شہریوں کا بازاروں اور مارکیٹوں میں پیدل چلنا بھی دشوار ہو گیا, جبکہ مقامی انتظامیہ بھی تجاوزات مافیا کے سامنے بے بس نظر آتی ہے. مزید جانتے ہیں مہر عثمان کی رپورٹ میں. تقریباً 100,000 آبادی پر مشتمل تحصیل ہیڈ کوارٹر ساہیوال کو تجاوزات مافیا نے ایک عرصہ سے یرغمال بنا رکھا ہے. کیپٹن شاہد روڈ ہو یا کارخانہ بازار, لاہوری گیٹ ہو یا سرکلر روڈ, ہر طرف تجاوزات مافیا کا راج ہے. سڑکوں اور بازاروں سے گاڑی موٹر سائیکل کا گزرنا تو دور کی بات, پیدل چلنا بھی مشکل ہو گیا ہے. ریڑی والوں اور چھابا فروشوں نے سڑکوں پر قبضہ جما رکھا ہے, جبکہ دکانداروں نے بھی دکانوں سے باہر اپنی دکانیں سجا رکھی ہیں. یوں شہر کے گلی محلوں اور بازاروں مارکیٹوں میں تجاوزات مافیا نے عوام کا جینا محال کر رکھا ہے. اس صورتحال میں اسکول کالجز کے طلبا, سرکاری ملازمین اور عوام شدید پریشانی کا شکار ہیں. شہریوں نے ارباب اختیار سے مطالبہ کیا ہے کہ ساہیوال میں تجاوزات کے سنگین مسئلے کا فلفور نوٹس لے کر شہر کو تجاوزات مافیا کے چنگل سے آزاد کرایا جائے. کیمرہ مین خرم کے ساتھ مار عثمان, ٹی وی ٹوڈے, سرگودا.